बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, दुनिया में हर शख्स अपने मुकद्दर नसीब और रिज़्क़ की दुरुस्तगी के लिए बेशुमार कोशिशें करता है। कोई दिन रात मेहनत करता है, कोई दुआएं मांगता है, कोई बुजुर्गों के कदमों में बैठता है, तो कोई अल्लाह ताला के महबूब अस्मा का विर्द करता है। बेशक सबसे बाबरकत अमल अल्लाह ताला के अस्माउल हुस्ना का जिक्र है। ये अस्माए मुबारका वो बाबरकत अल्फाज हैं जो अल्लाह ताला के अपने सिफाती और ज़ाती तारुफ के नाम हैं। इन नामों में ऐसी शान, अज़मत और नूरानियत है कि इंसान के बदनसीब खुलने लगते हैं, गुनाहों की जंजीरें टूट जाती हैं, तकदीर की बंद फाइलें खुलती हैं, आसमान से रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और वो बिगड़े काम जो दुनियावी असबाब से कभी नहीं संवर सकते, सिर्फ अल्लाह के नामों के जिक्र से संवरने लगते हैं। अगर इंसान का दिल टूटा हो, नसीब बंद हो, रिज़्क़ रुका हुआ हो, शादी में रुकावट हो, औलाद ना हो, दुश्मनों ने जिंदगी अजीरन बना रखी हो, या फिर इंसान खुद को किसी कैद में महसूस करे, तो वो एक नुक्ता हमेशा याद रखे, अल्लाह के नाम पढ़ना शुरू करो, वो सब कुछ ठीक कर देगा। तो नाजरीन, हमारा आज का वजीफा भी अल्लाह के 5 नाम पढ़ने का बहुत ही बाबरकत वजीफा है। अगर आपका वजू है या नहीं है, आपने अल्लाह ताला के ये 5 मुबारक नामों का विर्द करते रहना है। इसका विर्द करने से अल्लाह ताला इतना खुश होता है कि आपके नसीब के सारे बंद दरवाजे खोल देगा, और ये नाम वही खुश नसीब पढ़ सकते हैं जिन्हें अल्लाह चुन लेता है। तो आपसे गुजारिश है कि इन 5 नामों के बारे में और इनकी फजीलत के बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। अस्माउल हुस्ना की अहमियत कुरान और हदीस की रोशनी में है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, और तर्जमा, और अल्लाह ही के लिए अच्छे अच्छे नाम हैं, सो इसे इन्हीं नामों से पुकारो। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह के 99 नाम हैं, जो इन्हें याद करेगा वो जन्नत में दाखिल होगा। यानी ये महज नाम नहीं बल्कि जन्नत के दरवाजे खोलने वाले, दुनिया के बंद नसीब खोलने वाले, परेशानियों को मिटाने वाले अल्फाज हैं। नाजरीन, हम अक्सर शिकायत करते हैं कि हमारी जिंदगी में बरकत नहीं, कामयाबी नहीं, इज्जत नहीं, सुकून नहीं, मोहब्बत नहीं, औलाद नहीं, रिज़्क़ नहीं। लेकिन ये सब क्यों है? इसकी वजह यह है कि हमने अल्लाह को भुला दिया है, हमने इसके नामों को छोड़ दिया है, हमने दुनिया को सब कुछ समझा, हमने दुआ और जिक्र छोड़ दिया। और जब हम अल्लाह के इन मुबारक नामों की तरफ लौट आते हैं तो अल्लाह ताला भी हमारी तरफ मुतवज्जा हो जाता है। नसीब वाले होते हैं जो अल्लाह के जिक्र की तरफ माइल होते हैं, जो दुनियावी असबाब छोड़कर अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं, जो अल्लाह के नामों की तासीर पर ईमान रखते हैं। ये वही लोग होते हैं जिनके हक में ये दुआ कबूल हो जाती है। इस वजीफे की खास बात यह है कि अगरचा वुजू अफजल है, लेकिन ये 5 नाम आप बेवजू भी पढ़ सकते हैं। इसलिए ये हर वक्त चलते फिरते, सफर में, बाजार में, बीमारी में, नींद से पहले, फजर के बाद, गम की हालत में या किसी कैदोबंद की कैफियत में भी किया जा सकता है। यही राज है अल्लाह के इन नामों का, जिसके बारे में बुजुर्गाने दीन फरमाते हैं, ये वो नाम है जो नसीब वाले पढ़ते हैं और अल्लाह इनके नसीब के तमाम बंद दरवाजे खोल देता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला के 99 अस्माउल हुस्ना का तज़किरा मौजूद है। इन अस्मा में से हर एक नाम एक अलग शान और एक अलग पहलू और एक मखसूस सिफ़त की नुमाइंदगी करता है। कोई नाम इसकी कुदरत को बयान करता है, कोई इसकी रहमत को, कोई इसके इल्म को, तो कोई इसकी मगफिरत को। ये अस्माउल हुस्ना ना सिर्फ मार्फत का जरिया है बल्कि इनमें रूहानी असरात भी पोशीदा हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, जो इन्हें याद रखेगा वो जन्नत में दाखिल होगा। हर इसमें इलाही अपनी खास तासीर और नूर रखता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन से 5 नाम हैं जिनका विर्द करने से अल्लाह ताला इस बंदे से खुश होता है और इसके लिए सारे बंद दरवाजे खोल देता है। हर इसमें इलाही अपनी खास तासीर और नूर रखता है। अर रज़ाक रिज़्क़ खोलने वाला है, अश-शाफी शिफा अता करने वाला है, अल वदूद मोहब्बत करने वाला है, अल फत्ताह बंद दरवाजे खोलने वाला है, अल गनी बेनियाजी देने वाला है, अल जब्बार टूटे दिल जोड़ने वाला है, और अर रहीम बेपनाह रहमत करने वाला है। जिस शख्स ने दिल से इन नामों का विर्द शुरू किया उसकी जिंदगी के सारे अंधेरे छट गए।
تو ناظرین، وظیفے میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو ان ناموں کے بارے میں بتاتے ہیں اور ان کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ یہ نام آج کے وظیفے میں شامل ہیں۔ نمبر 1، یا فتح، بند دروازے کھولنے والا۔ نمبر 2، یا غنی، بے نیازی عطا کرنے والا۔ نمبر 3، یا رزاق، رزق عطا کرنے والا۔ نمبر 4، یا رحیم، رحم کرنے والا۔ نمبر 5، یا ودود، محبت عطا کرنے والا۔ اللہ کے نام فقط الفاظ نہیں بلکہ قدرت الہی کی جھلکیاں ہیں۔ ہر نام میں رب تعالیٰ کی ایک صفت چمک رہی ہے جو نہ صرف انسان کو سہارا دیتی ہے بلکہ اس کی تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے۔ جیسے جیسے ہم ان مبارک اسماء پر غور کرتے ہیں ویسے ویسے ہماری روح پر نورانی انوار کا نزول ہوتا ہے۔ ان ناموں کا مجموعہ انسان کی دنیا بدل دینے کی طاقت رکھتا ہے۔ پہلا نام الفتح وہ ہے جو بند دروازے کھولتا ہے، مشکلات آسان کرتا ہے، دلوں کو کشادہ کرتا ہے۔ قرآن پاک میں ہے، ترجمہ: اے ہمارے رب، ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ فرما۔ حدیث پاک میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تمہارے سامنے کوئی معاملہ بند ہو جائے تو یا فتح کا ورد کرو۔ اس نام کا ورد کرنے سے بند روزگار کھلتا ہے، مقدمے میں فتح ملتی ہے، رشتوں کے بند دروازے کھلتے ہیں، کشادگی رزق حاصل ہوتا ہے۔ دوسرا نام یا غنی، اے بے نیازی دینے والے۔ غنی وہ ہے جو خود کسی کا محتاج نہیں اور دوسروں کو بے نیازی عطا کرتا ہے۔ قرآن پاک میں ہے کہ اللہ غنی ہے اور تم سب محتاج ہو۔ اس کا ورد کرنے سے مالی تنگی ختم ہوتی ہے، خودداری پیدا ہوتی ہے، لوگوں کی محتاجی ختم ہوتی ہے، نصیب میں رزق و برکت بڑھتی ہے۔ تیسرا نام یا رزاق، اے روزی دینے والے۔ رزاق وہ ہے جو ہر جاندار کو اس کے حصے کا رزق پہنچاتا ہے، چاہے وہ سمندر کی تہہ میں ہو یا زمین کے پیٹ میں۔ قرآن پاک میں ہے کہ بے شک اللہ ہی رزق دینے والا ہے، قوت والا اور زبردست ہے۔ اس کا ورد کرنے سے نوکری میں ترقی، کاروبار میں برکت، قرض سے نجات، رزق میں کشادگی پیدا ہوتی ہے۔ چوتھا نام یا رحیم، اے بے پناہ رحم کرنے والے۔ رحیم وہ ہے جو بندے پر خاص رحمت فرماتا ہے، بار بار گناہوں کے باوجود مایوس نہیں کرتا۔ قرآن سے دلیل ہے کہ اور وہ مومنوں پر بہت رحم کرنے والا ہے۔ اس نام مبارک کا ورد کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے، ڈپریشن، بے چینی ختم ہوتی ہے، اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے، گناہوں پر ندامت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ پانچواں نام یا ودود، اے محبت کرنے والے۔ ودود وہ ہے جو اپنے بندے سے محبت کرتا ہے اور بندے کے دل میں اپنی محبت ڈال دیتا ہے۔ قرآن پاک میں آتا ہے، بے شک وہی ہے جو پہلی بار پیدا کرتا ہے اور وہی لوٹاتا ہے اور وہ بہت معاف کرنے والا، محبت کرنے والا ہے۔ اس نام کا ورد کرنے سے شوہر بیوی میں محبت، رشتوں میں الفت، دشمن دوست بن جاتے ہیں، دلوں کی سختی ختم ہو جاتی ہے۔ چلے آئیے اب جانتے ہیں کہ آپ نے ان 5 ناموں کو کب، کہاں، کیسے اور کتنی تعداد میں پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کی جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا وضو ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر وضو نہ بھی ہو تو آپ ان ناموں کو کثرت سے پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ان مبارک 5 ناموں کو آپ کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد، چلتے پھرتے، دفتر، کاروبار، جب جہاں جیسے آپ کو وقت مل جائے، بے شک رات کو سونے سے پہلے بھی آپ ان ناموں کا ورد کر سکتے ہیں۔ تو جیسے ہی آپ وظیفہ کرنے لگیں، ان ناموں کا ورد کرنے لگیں، تو سب سے پہلے آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے ان 5 مبارک ناموں یا فتاح، یا غنی، یا رزاق، یا رحیم، یا ودود، آپ نے ان 5 ناموں کو تسبیح پر گن کر یا ہاتھوں کی انگلیوں پر گن کر پڑھ لینا ہے۔ توجہ اور دھیان کے ساتھ مکمل ایک تسبیح یعنی پورے 100 مرتبہ آپ نے ان 5 ناموں کو پڑھنا ہے۔ تعداد میں کمی بیشی بالکل بھی نہ ہو۔ آپ نے توجہ اور دھیان کے ساتھ مکمل ایک تسبیح اللہ تعالیٰ ان مبارک ناموں کی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آخر میں پھر سے درود پاک پڑھنا ہے
اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے ان مبارک ناموں کے واسطے گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے۔ اگر آپ ان 5 ناموں کا ورد یقین سے کرتے ہیں تو ہر نام کے پڑھنے پر ایک دروازہ کھلے گا، کبھی رزق کا، کبھی شفا کا، کبھی سکون کا، کبھی محبت کا اور کبھی کامیابی کا۔ ان اسماء کو نماز سے پہلے، سونے سے پہلے، کام پر جانے سے پہلے، کسی بھی امتحان سے پہلے پڑھنے کی عادت بنا لیجئے، پھر دیکھیں اللہ کیسے آپ کو سب کے بیچ ممتاز کرتا ہے، کیسے آپ کی تقدیر کے بند تالے کھلتے ہیں۔ اللہ کے نام وہ کنجیاں ہیں جو تقدیر کے بند دروازے کھولتی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے ان پیارے اور مبارک ناموں کی پہچان عطا فرمائے، اپنے اسماء الحسنی کے نور سے ہماری زندگیوں کو روشن فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔